أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا. اور حکم اتار چکا تم پر قرآن میں کہ جب سنو اللہ کی آیتوں پر انکار ہوتے اور ہنسی ہوتے تو نہ بیٹھو ان کے ساتھ یہاں تک کہ مشغول ہوں کسی دوسری بات میں، نہیں تو تم بھی انہی جیسے ہو گئے. اللہ اکٹھا کرے گا منافقوں کو اور کافروں کو دوزخ میں ایک جگہ. وہ منافق جو تمہاری تاک میں ہیں، پھر اگر تم کو فتح ملے اللہ کی طرف سے تو کہیں کیا ہم نہ تھے تمہارے ساتھ، اور اگر نصیب ہو کافروں کو تو کہیں کیا ہم نے گھیر نہ لیا تھا تم کو اور بچا دیا تم کو مسلمانوں سے. سو اللہ فیصلہ کرے گا تم میں قیامت کے دن، اور ہرگز نہ دے گا اللہ کافروں کو مسلمانوں پر غالب ہونے کا راستہ. پچھلی آیتوں سے اللہ رب العزت نے منافقوں کے کردار پر رد کیا ہے. میں نے آپ کو بتلایا کہ منافق کہتے ہیں کہ ایمان کا اظہار کریں اور کفر کو چھپائے، یا کفر تو وہ نہیں کر رہا، دل کے اندر کفر تو وہ نہیں رکھ رہا، لیکن بہت سی علامتیں جو منافق ہی کر سکتا ہے وہ اس کے اندر پائی جاتی ہے، جیسے جھوٹ بولنا، وعدہ خلافی کرنا، امانت میں خیانت کرنا، اور جھگڑے اور فساد کے وقت گالی گلوچ کرنا. یہ منافقوں کی علامت ہے. اللہ رب العزت نے پچھلی آیتوں میں منافقوں کا رد کیا، اور اس آیت میں بھی اللہ رب العزت نے ان کا تذکرہ کر کے ان کی ایک برائی بیان کی ہے. اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا وَقَدْ نَزَّلَ عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ، کہ کیا میں نے تمہارے اوپر یہ کتاب نازل نہیں کی تھی کہ جب تم سنو کہ اللہ رب العزت کی آیتوں کا انکار کیا جا رہا ہے اور اس کا مذاق اڑایا جا رہا ہے تو ایسی مجلسوں میں نہ بیٹھو. اللہ رب العزت نے ساتویں پارے کے اندر سورۃ الانعام، اس کے اندر اللہ رب العزت نے سورۃ الانعام کے اندر اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا وَإِذَا رَأَيْتَ الَّذِينَ يَخُوضُونَ فِي آيَاتِنَا فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِ، کہ جب تم دیکھو کہ یہ کافر اور مشرک ہماری آیتوں کے اندر گھس رہے ہیں، اس کے اندر رد و بدل کر رہے ہیں، یا اس کا انکار کر رہے ہیں، یا اس کے اندر تبدیلی کر رہے ہیں، تو تم وہاں نہ بیٹھو بلکہ وہاں سے اعراض کر کے دوسری جگہ چلے جاؤ. میں نے تو تم کو، اے منافقوں، میں نے تو تم کو ان کی ایسی مجلسوں سے بھی روکا تھا، لیکن تمہارے اندر اتنی بے غیرتی آ گئی، تم اتنے بے غیرت ہو گئے کہ نہ صرف یہ کہ ان کی مجلسوں میں بیٹھنا شروع کر دیا بلکہ ان سے دوستی لگائی، اور دوستی لگا کر انہی سے عزت طلب کرنا شروع کر دی. اس لیے آیت میں آیا نا اَيَبْتَغُونَ عِنْدَهُمُ الْعِزَّةِ، کیا وہ عزت وہاں طلب کرتے ہیں کافروں کے پاس، مشرکوں کے پاس؟
تو اے نبی آپ کہہ دیجئے کہ وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ، تمام کی تمام عزت تو اللہ کے لیے ہے، اللہ کے پیغمبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہے اور مسلمانوں کے لیے ہے۔ تو اللہ رب العزت نے اس آیت کے اندر ایسی مجلسوں کے اندر جانے سے منع کیا کہ جس مجلس کے اندر اللہ رب العزت کے احکام کا انکار کیا جا رہا ہو یا اللہ رب العزت کے احکام کا مذاق اڑایا جا رہا ہو یا اللہ رب العزت کے آیتوں میں نازل کردہ قرآن میں تحریف اور تبدیلی کی جا رہی ہو، ایسی مجلس میں جانے کی بالکل اجازت نہیں ہے۔ یاد رکھیں اور اس سبق کو بھول مت جانا، علماء کرام نے لکھا ہے کہ اگر کافروں کی میٹنگ ہو رہی ہے، ان کی مجلس منعقد ہو رہی ہے اور اس مجلس کے اندر انسان بیٹھا ہوا ہے اور دل کے اندر کوئی کراہیت نہیں ہے، مذاق اڑایا جا رہا ہے، اسلام کو گالی دی جا رہی ہے، داڑھی ٹوپی کو برا بھلا کہا جا رہا ہے، شریعت کے بارے میں برے اور غلط الفاظ استعمال کیے جا رہے ہیں اور مسلمان ان کی مجلس میں بیٹھا ہے جا رہا ہے اور دل کے اندر کسی قسم کی کراہیت نہیں ہے، ناپسندیدگی اس کے اندر نہیں ہے، کسی قسم کی نفرت اس کے دل کے اندر نہیں ہے، تو علماء نے لکھا ہے کہ وہ کافر ہو گیا۔ اس لیے کہ کفر کو پسند کرنا یہ بھی کفر ہے، لیکن اگر ایسی مجلس میں جا رہا ہے، دل کے اندر نفرت ہے، کراہیت ہے اور جا رہا ہے اپنے اختیار سے، مجبور نہیں ہے وہ وہاں جانے پر، اپنے اختیار سے جا رہا ہے، تو وہ فاسق ہے، فاجر ہے، گناہگار ہے، اس کو توبہ کرنے کی ضرورت ہے۔ لیکن اگر کوئی گیا کسی کافروں کی مجلس میں، میٹنگ میں جا کر بیٹھ گیا، اب وہاں دیکھا کہ وہاں تو قرآن کے خلاف، اسلام کے خلاف، مسلمانوں کے خلاف، اسلامی شاعر کے خلاف زبان درازیاں کی جا رہی ہیں اور یہ مجبور ہے، تو اب کیا کریں؟ وہاں سے اٹھ نہیں سکتا، آ نہیں سکتا، تو اب کیا کریں؟ علماء نے لکھا ہے کہ نفرت اپنے دل کے اندر پیدا کرتا رہے، اس کا دل کڑ رہا ہو، غم اس کے اندر پیدا ہو رہا ہو، اور وہاں سے جلدی آنے کی کوشش کریں۔ یہی حکم ہے ایسی مجلسوں کا۔ امام ابو بکر جساس رحمۃ اللہ علیہ وہ احکام القرآن للجساس میں فرماتے ہیں کہ یہی حکم ہے ان مجالسوں کا کہ جہاں گانے بجانے ہو رہے ہو، غلط عقائد بیان کیے جا رہے ہو، ڈی جے بجائے جا رہے ہو، اور اس سے بھی زیادہ سخت حکم ہے ان مجلسوں کا کہ جہاں شرک کی محفلیں جم رہی ہو، جیسا کہ ہمارے علاقوں میں ہندو کیا کرتے ہیں، جاگرن کرتے ہیں، اپنی دیوی اور دیوتا کے مجلسیں جماتے ہیں اور پھر وہاں کفریہ شرکیہ الفاظ استعمال کرتے ہیں، تو علماء نے لکھا ہے کہ ایسی مجلسوں کے اندر جانا بالکل ناجائز اور حرام ہے، اس کے اندر جانے کی بالکل اجازت نہیں ہے۔ اور آگے چل کر آپ وعید سنیں گے کہ ایسی مجلسوں کے اندر اگر مسلمان شریک ہوں گے تو ظاہر سی بات ہے اگر کفریہ مجلس ہے، شرکیہ مجلس ہے اور نفرت نہیں ہے تو کافر ہو جائیں گے، لیکن اگر کافر بھی نہیں ہوئے تو اللہ رب العزت کے نزدیک جو سزا ان کو ہے، اللہ رب العزت جیسی نفرت ان سے کرتے ہیں ایسا ہی مقام اللہ رب العزت کی نظروں میں تمہارا بھی ہو جائے گا۔ اب آپ اندازہ لگائیں کہ ہم کس طریقے سے بغیر کسی خوف اور خطرے کے، بغیر کسی ڈر کے اور بغیر کسی نفرت کے ایسی مجلسوں میں شریک ہو رہے ہیں۔ افسوس صد افسوس، افسوس صد افسوس کہ یہاں نماز کے وقت ابھی پچھلے دنوں کفریہ
ریلی نکالی جا رہی تھی، شرکیہ خالص ریلی نکالی جا رہی تھی، نماز کا وقت تھا اور مسلمانوں کا ایک بڑا مجمع اس کے اندر شریک تھا۔ اللہ رحم فرمائے، اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ تو اگر شرکیہ مجلس ہے اور دل کے اندر کسی قسم کا نفرت نہیں ہے، کسی قسم کی بالکل نفرت نہیں ہے، اور یہ دل میں ہے کہ یہ بھی اچھا کر رہے ہیں، بہت سے مسلمان کہہ دیتے ہیں نا ان کا دھرم ان کے ساتھ، وہ بھی اچھا کر رہے ہیں اور اس کے اندر شریک ہو رہے ہیں، تو اس کے کفر میں کسی ذرہ برابر بھی شک و شبہ نہیں ہے۔ اس لیے میرے پیارے بھائیوں مسلمانوں، ہمیں چاہیے کہ ہم قرآن کریم کی باتوں کو سنیں، حدیث مبارکہ کی باتوں کو سنیں، دینی مجلسوں میں بیٹھیں تاکہ ہمیں معلوم ہو کہ ہم کیسی زندگی گزار رہے ہیں۔ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ ہم سے کفر سرزد ہو گیا اور ہم کو پتہ نہ چلا۔ حدیث مبارکہ میں آیا ہے کہ ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ لوگ اپنی بیویوں سے زنا کریں گے، اپنی بیویوں سے کیا کریں گے؟ زنا کریں گے، بدکاری کریں گے، بیوی اپنی ہوگی اور اس سے زنا ہوگا۔ تو علماء کرام نے، جو متقدمین ہیں، پہلے زمانے کے بزرگ ہیں، انہوں نے مسئلہ لکھا کہ اصل میں یہ ہوگا کہ مسلمان ہوگا، اس کا نکاح بھی ہوا ہوگا، لیکن اس سے ایسی باتیں سرزد ہو چکی ہوگی، ایسا عمل اس نے کر لیا ہوگا کہ جس کی وجہ سے وہ کافر ہو چکا ہوگا اور اس کو پتہ ہی نہیں ہوگا، اس وجہ سے کفر کی وجہ سے اس کا نکاح ٹوٹ چکا ہوگا لیکن اس کو احساس نہیں ہوگا اور وہ اپنی بیوی کے ساتھ زندگی گزار رہا ہوگا۔ یہ تو متقدمین علماء نے اس حدیث کی وضاحت کی، لیکن ان کے دل و دماغ میں، ان کے ذہن میں یہ بات نہیں تھی کہ ایسا بھی زمانہ آ سکتا ہے کیا کہ لوگ اپنی بیویوں کو طلاق دے دیں گے اور پھر ان کو رکھیں گے۔ آج کل جو متاخرین علماء ہیں انہوں نے اس کی وضاحت کر دی کہ پہلے زمانے کے علماء کے ذہنوں میں یہ بات ہی نہیں تھی کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے، لیکن آج ایسا بھی ہو رہا ہے کہ طلاق دے دی اور اس وجہ سے کہ ناک کٹ جائے گی، لوگ کیا کہیں گے، اور بچے جوان ہو رہے ہیں، اور اتنا لمبا عرصہ ہم نے ایک ساتھ گزار لیا، اب لوگ کیا کہیں گے، اس لیے بیوی بھی چھپا رہی ہے اور شوہر بھی چھپا رہا ہے، اب ساری زندگی جو کر رہے ہیں کیا ہو رہا ہے، بولو، زناکاری ہو رہی ہے، بدکاری ہو رہی ہے۔ تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم ایسی مجلسوں میں شریک نہ ہوں، ہم دینی مجلسوں میں بیٹھیں کہ کہیں ہم سے کفر تو سرزد نہیں ہو رہا، شرک تو سرزد نہیں ہو رہا۔ اس لیے آج سے یہ وعدہ کر لیں، عہد کر لیں کہ ہمیں انشاءاللہ خود بھی اور اپنے بچوں کو بھی ایسی مجلسوں سے روکنا ہے، اور زبردستی روکنا ہے کہ جہاں گانے بجانے ہوں، شرک کی مجلسیں منعقد ہوں، کفر کی مجلسیں منعقد ہوں، قرآن کریم کا مذاق اڑایا جا رہا ہو، ایسی مجلس میں بالکل شریک نہ ہوں۔ یہی حکم ہے ان مسلمان نیتاؤں کا کہ جو آج کل عہدوں کے چکر میں اور دنیا سمیٹنے کے چکر میں ان راجنیتک پارٹیوں کے ساتھ لگے ہوئے ہیں کہ جو قرآن کریم کو بدلنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور پارلیمنٹ کے اندر باقاعدہ وہ بل پاس کر رہے ہیں کہ جو سراسر شریعت کے خلاف ہے اور قرآن کریم کے خلاف ہے، اور پھر بھی مسلمان ان کے ساتھ لگے ہوئے ہیں اور ان سے دل میں بالکل نفرت نہیں ہے، ذرہ برابر احساس نہیں ہے۔ یہی حکم ہے ایسے مسلمانوں کا جو ایسی راجنیتک پارٹیوں کے ساتھ لگے ہوئے ہیں، انہیں چاہیے کہ وہ اپنے ایمان کی فکر کر لیں۔ ہو رہا ہے نہیں ایسا؟ بہت سارے مسلمان ہیں، آپ سمجھ چکے ہوں گے کہ کون سی وہ پارٹی ہے کہ جو قرآن کریم کے حکم کو بالکل صاف طور سے بدلنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور بہت سے مسلمان پھر بھی انہیں کے ساتھ لگے ہوئے ہیں۔ اب وہ اس آیت کی روشنی میں ذرا اپنی جانچ کر لیں کہ میں کہیں اس کے اندر تو شامل نہیں ہو رہا، اور بالکل ہو رہا ہے، اس لیے کہ قرآن کریم کے اندر تبدیلی ہو رہی ہے اور پھر بھی ان کی پارٹی میں اس کی شرکت ہے اور ان سے ذرہ برابر بھی نفرت نہیں ہے، تو وہ اپنے ایمان کی ذرا فکر کر لیں۔ وَقَدْ نَزَّلَ عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ أَنْ إِذَا سَمِعْتُمْ آيَاتِ اللَّهِ يُكْفَرُ بِهَا، اور حکم اتار چکا تم پر قرآن میں کہ جب سنو اللہ کی آیت پر انکار ہوتے اور ہنسی ہوتے تو نہ بیٹھو ان کے ساتھ یہاں تک کہ مشغول ہو جائے کسی دوسری بات میں۔ اب اس میں، یہاں تک تو قرآن اور حدیث میں، یہاں تک تو حکم آیا کہ جب وہ
براد کریم کا مذاق اڑایا جا رہا ہو، برائی ہو رہی ہو، اس وقت تو بیٹھنے کی بالکل اجازت نہیں ہے۔ لیکن یہاں ایک سوال اور پیدا ہو گیا، اللہ نے خود کہا کہ جب وہ ان کاموں کو چھوڑ دیں، ان باتوں کو کرنا چھوڑ دیں، تو پھر آپ شریک ہو سکتے ہیں، تو اس کا کیا حکم ہے؟ یعنی ایسی مجلسوں میں جانا کافروں اور مشرکوں کی کہ جس کے اندر سماجک باتیں ہو رہی ہے، سیاسی باتیں ہو رہی ہے، تو ایسی مجلسوں میں جانے کا کیا حکم ہے؟ تو علماء کرام نے لکھا ہے کہ بغیر سخت مجبوری کے جانے کی پھر بھی اجازت نہیں ہے، ہاں اگر مجبوری ہو اور کام نہ چلتا ہو تو پھر وہاں جانے کی اجازت ہے۔ اللہ فرماتے ہیں انکم اذا مثلہم، اگر تم ایسا کرو گے اور تمہارے دل کے اندر نفرت نہیں ہوگی، اللہ فرماتے ہیں تو تم بھی انہی جیسے ہو جاؤ گے۔ علماء نے لکھا ہے کہ اس کا ایک مطلب تو یہ ہے کہ انہی جیسے ہو جاؤ گے، یعنی کافر ہو جاؤ گے، اور دوسرا مطلب یہ ہے کہ کافر تو نہیں ہوں گے لیکن جو وہ اسلام اور مسلمانوں کے خلاف پلاننگ بنا رہے ہیں، مسلمان اور اسلاموں کو ختم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، گویا کہ تم نے ان کی مجلس کے اندر شرک کر کے یہ ثابت کر دیا کہ ہم بھی تمہارے ساتھ تعاون کر رہے ہیں، تمہارے ساتھ ہم بھی شریک ہیں۔ ظاہر سی بات ہے اسلام اور مسلمانوں کو ختم کرنے کا جب وہ مشن بنا رہے ہیں اور جب یہ ان کی مجلسوں میں شریک ہوگا اور ان جیسا ہو جائے گا، تو گویا کہ اس کے ذریعے اسلام اور مسلمانوں کو نقصان ہوگا، اس لیے جانے کی بالکل اجازت نہیں ہوگی۔ ان اللہ جامع المنافقین والکافرین فی جہنم جمیعا، اللہ اکٹھا کرے گا منافقوں کو اور کافروں کو دوزخ میں ایک جگہ۔ اللہ رب العزت نے آگے ارشاد فرمایا کہ منافقوں کی عادت کیا ہے؟ منافقوں کی عادت یہ ہے، جو سچے مخلص مسلمان نہیں ہوتے، ان کی عادت یہ ہے کہ جب وہ دیکھتے ہیں کہ کافروں کا پلڑا بھاری ہے تو کافروں کے ساتھ، اور دیکھتے ہیں کہ مسلمانوں کا پلڑا بھاری ہے تو مسلمانوں کے ساتھ، ان کو تو صرف دنیا چاہیے۔ آج کل کے مسلمان بہت سارے ایسے کہ جو دیکھ رہے ہیں بھائی آج کل فلاں پارٹی کی حکومت ہے، اس لیے اسی کے ساتھ لگ لو، کچھ نہ کچھ تو حاصل ہوگا، اسی کے ساتھ لگ لو، اسی کا پلہ پکڑ لو، کچھ نہ کچھ تو حاصل ہو جائے گا۔ تو یہ منافقوں کی پہچان ہے، منافق یہی کیا کرتے تھے، جب مسلمانوں کو دیکھتے کہ فتح پا گئے تو کہتے کہ ہم تو تمہارے ساتھ ہی نہیں تھے، اور جب دیکھتے کہ کافروں کا پلڑا بھاری ہو گیا تو اب ان کو کہتے کہ کیا ہم نے مسلمانوں کے خلاف سازشیں نہیں کی تھی، کیا ان کے راز تمہارے سامنے بیان نہیں کیے تھے، تو اب تم ہم کو ہمارا حصہ دو۔ وہ ایک جگہ نہیں جمتا۔ مسلمانوں کی عادت یہ ہوتی ہے، مخلص مسلمان کی صفت یہ ہوتی ہے کہ حالات چاہے جیسے بھی آ جائے، مشکلات چاہے جیسی بھی آ جائے، وہ اپنے ایمان پر جمع ہوا رہتا ہے، کبھی بھی باطل پرستوں کے ساتھ، فرقہ پرستوں کے ساتھ ہاتھ نہیں ملاتا۔ الذین یتربصون بکم، وہ منافق جو تمہاری تاک میں ہیں، فإن کان لکم فتح من اللہ، پھر اگر تم کو فتح ملے اللہ کی طرف سے تو کہیں کیا ہم نہ تھے تمہارے ساتھ، تمہارے ساتھ نہ تھے۔ شاید آپ کے ذہن میں ایک بات آ سکتی ہے، وہ میرے ذہن میں آئی اور میں آپ کے سامنے اس کو بتلانا چاہتا ہوں۔ آپ کے ذہنوں میں جو خاص طور سے سوشل میڈیا سے جڑے ہوئے ہیں، اخبارات پڑھتے ہیں، ان کے ذہنوں میں یہ بات آ رہی ہوگی کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ کافروں سے ہاتھ نہ ملاؤ، ان کے ساتھ نہ بیٹھو، ان کے ساتھ نہ اٹھو، اور مولانا ارشد مدنی صدر جمعیت علماء ہند ابھی پچھلے دنوں کس سے ملے ہیں؟ آر ایس ایس کے صدر موہن بھاگوت سے ملے۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ ایسا نہ کرنا چاہیے، یہ منافقوں کی صفت ہے۔ ہاں تو یہ منافقوں کی صفت ہے، تو یاد رکھیں کہ ان منافقوں میں اور ان اکابرین میں بہت دھرتی اور آسمان کا فرق ہے۔ ان کی ملاقات کسی اور طرح سے ہوتی ہے، اور ہمارے اکابرین جو ان سے ملاقات کر رہے ہیں اس کی پوزیشن ذرا دوسری ہے۔ جو منافقین ہیں وہ اپنا خود کو ان کے ساتھ شریک ٹھہراتے ہیں، اور جو ہمارے اکابرین ان سے ملاقاتیں کر رہے ہیں وہ یہ نہیں کہتے کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں، ہمارا عقیدہ تمہارے جیسا، اور ہم جیسا تم کرو گے ایسے ہی کریں گے، بلکہ جو ملاقات کر رہے ہیں ان کا مقصد یہ ہے کہ اس ملک کو بچا لو، اس ملک کے اندر
تم بھی امن و امان پیدا کرنے کی کوشش کرو، ہم بھی امن و امان پیدا کرنے کی کوشش کریں گے۔ وہ ایسی ڈیل نہیں کرتے کہ وہ انہی کے ساتھ جم جائے، انہی کے ساتھ مل جائے۔ بات سمجھ میں آئی؟ اس لیے مولانا ارشد مدنی مدظ اللہ العالی نے انہیں یہی بات کہی کہ ملک کو بچا لو، ملک کو خطرہ ہے۔ تم آر ایس ایس کے صدر ہو اور میں جمعیت کا صدر ہوں، تمہارے ماتحت یہاں کی اکثریت ہندو کی ہے اور میرے ماتحت مسلمان ہیں۔ یاد رکھے کہ جمعیت تب ہوگی جب ہندوستان ہوگا، اور آر ایس ایس جب ہوگا جب ہندوستان ہوگا۔ تو آپ بتلائے کہ کیا ان کے ساتھ مل جل گئے بالکل؟ بلکہ ان کے سامنے تو بات رکھی ہے اس ملک کو بچانے کی، اس لیے اس کے بارے میں آپ ذرا شک اور شبہ میں نہ جائے۔ وہ ہمارے اکابرین جو کر رہے ہیں وہ بالکل اپنے مضبوط ایمان کی روشنی میں، مضبوط حوصلوں کے ساتھ، ہمت کے ساتھ وہ ان سے ملاقات کر رہے ہیں۔ آئی بات سمجھ میں؟ بہت سے ہیں ایسے مجھے پتہ ہے بیٹھے ہوئے ہیں، ہاں خیر وہ ان سے تو کرتے ہی رہتے ہیں، لیکن اس سے ملاقات کرنی، اس بارے میں یہ سوال پیدا ہوتا ہے مسلمانوں کے ذہن میں۔ تو کیا ہے ان کی صفت؟ وہ منافق جو تمہاری تاک میں ہیں، پھر اگر تم کو فتح ملے اللہ کی طرف سے تو کہے کیا ہم نہ تھے تمہارے ساتھ، اور اگر نصیب ہو کافروں کو تو کہیں کیا ہم نے گھیر نہ لیا تھا تم کو اور بچا دیا تم کو مسلمانوں سے۔ سو اللہ فیصلہ کرے گا تم میں قیامت کے دن، اور ہرگز نہ دے گا اللہ کافروں کو مسلمان پر غالب ہونے کی راستہ۔ یہاں اللہ نے فرمایا کہ مسلمانوں پر کبھی بھی کافر غالب نہیں ہو سکتے، لیکن آج ہم اپنی کھلی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں کہ مسلمانوں کے اوپر کافروں کا غلبہ ہے، ہر طرف سے مسلمان گھرے ہوئے ہیں۔ تو اور قرآن کریم ہی کہہ رہا ہے، تو اللہ رب العزت نے قرآن کریم کے اندر جو کہا بالکل سچ ہے، اس کے اندر ذرہ برابر بھی شک نہیں ہے، شبہ نہیں ہے۔ اللہ رب العزت کا یہ وعدہ مسلمانوں کے ساتھ ہے، مؤمنین کے ساتھ ہے۔ اور جو مسلمان نہ ہو، مسلمان مضبوط نہ ہو، خالص مسلمان نہ ہو، ان کے اعمال درست نہ ہوں، تو پھر ان کے ساتھ کوئی وعدہ نہیں ہے۔ اس لیے اللہ رب العزت نے دوسری آیت میں فرمایا کہ وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ، تم ہی غالب رہو گے، تمہارا ہی پلڑا بھاری رہے گا، بشرطے کہ تم کامل مسلمان ہوں۔ ادھورا اسلام، یہ ادھورا ایمان، یہ کافی نہیں ہوگا، بلکہ جب بھی مسلمان پکے مسلمان ہو جائیں گے اور مضبوط ایمان ہوگا تو ان کو خدا کی قسم غالب ہونے کی راہ نہیں ملے گی۔ اس لیے ہمیں ضرورت ہے اس بات کی کہ ہم اپنے ایمان کی فکر کریں اور مضبوط ایمان، مضبوط اسلام اپنی زندگیوں کے اندر داخل کریں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام